EOBI पेंशन में इजाफा 1 जनवरी 2026 से जैसा कि ऐलान किया गया था कि होना था, लेकिन अभी तक इसका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया। लेकिन जो EOBI पेंशन हाउस के चेयरमैन की जानिब से ऐलान किया गया था कि EOBI पेंशन में इजाफा 1 जनवरी 2026 से ही किया जाएगा। तो EOBI बुजुर्ग पेंशनर्स जो कि नोटिफिकेशन जारी ना होने की वजह से मायूस हो चुके हैं, वो अंदाज़ा लगाए बैठे हैं कि इस बार भी पेंशन में इजाफा नहीं किया जाएगा। तो उनके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है, एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि EOBI पेंशन में इजाफा का ऐलान जो है वो किया जा चुका था। पहले भी EOBI पेंशन हाउस के चेयरमैन की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया था कि हर साल 1 जनवरी को ही पेंशन में इजाफा कर दिया जाएगा, और इस बार भी यानी कि जो नया इजाफा है ये भी 1 जनवरी 2026 से ही लागू कर दिया जाएगा। तो नाज़रीन, ये पेंशनर्स के लिए बहुत बड़ी अपडेट है, बहुत बड़ी खुशखबरी है कि पेंशन में इजाफा 1 जनवरी 2025 से ही होगा, और इसका नोटिफिकेशन जो है वो जल्द ही जारी कर दिया जाएगा। तो नाज़रीन, जैसा कि पहले भी EOBI अगर हम पिछले इजाफे के हवाले से बात करें तो पिछला इजाफा था EOBI पेंशन हाउस की जानिब से जो किया गया था वो भी 1 जनवरी 2025 से होना था, लेकिन 1 जनवरी 2025 से इजाफा जो है वो लागू नहीं किया गया था, यानी कि नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया था। और पेंशन में इजाफे का जो नोटिफिकेशन है वो जुलाई के महीने में जारी हुआ था। तो नाज़रीन, अब जुलाई के महीने में जैसे नोटिफिकेशन जारी हुआ और सितंबर की पेंशन जो है EOBI बुजुर्ग पेंशनर के अकाउंट में जो है इजाफे के साथ ट्रांसफ़र की गई थी, यानी कि 1 सितंबर 2025 को EOBI पेंशनर्स को इजाफे के साथ पेंशन दी गई थी। लेकिन ये इजाफा जो है वो 1 जनवरी 2025 से ही लागू हुआ था, जैसे कि वज़ीर ख़जाना की जानिब से या फिर EOBI पेंशन हाउस की जानिब से जो है चेयरमैन की जानिब से ऐलान किया गया था कि 1 जनवरी को पेंशन में इजाफा होगा। तो पिछला इजाफा भी 1 जनवरी से लागू किया गया था, और अगस्त की पेंशन इजाफे के साथ दी गई थी, और पिछले 8 माह के जो बकाया जात थे वो पेंशनर्स को बकाया जात की सूरत में उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र की गई थी, यानी कि 1 जनवरी 2025 से ही जब वो इजाफा लागू किया गया था। तो नाज़रीन, ये पेंशन में इजाफा जो है वो 15% लागू किया गया था, लेकिन इससे पहले पेंशन में इजाफे के हवाले से जो ऐलान हुआ था कि पेंशन में इजाफा जो है वो 30 से 35% तक का इजाफा होगा, और उसके लिए ये शर्त रखी गई थी कि EOBI पेंशन हाउस को कौमी ख़जाने से फ़ंड्स जो हैं वो जारी किए जाएंगे। वफाकी काबीना के इजलास में भी ये ऐलान किया गया था कि हुकूमत EOBI पेंशन हाउस को कौमी ख़जाने से फ़ंड्स जारी करेगी और उसके बाद पेंशन में इजाफा करेगी। लेकिन जो EOBI पेंशन हाउस को कौमी ख़जाने से फ़ंड जारी नहीं किए गए थे, बजट 2025-26 में भी जो EOBI पेंशन हाउस के लिए फ़ंड जो है वो जारी करने के हवाले से ऐलान नहीं किया गया था। तो इस वजह से EOBI पेंशन में जो इजाफा है वो 15% ही किया गया था, पेंशन में इजाफा जो है वो ज़्यादा नहीं किया गया। तो नाज़रीन, अब जो अपडेट्स आ रही हैं कि नया इजाफा जो है ये भी 30 से 35% तक का इजाफा होगा, और इस बात हुकूमत की जानिब से भी वज़ीर ख़जाना की जानिब से भी यकीन दहानी कराई गई है, और वफाकी काबीना के इजलास में भी जो है ये यकीन दहानी कराई गई है कि EOBI पेंशन हाउस को कौमी ख़जाने से फ़ंड्स जारी किए जाएंगे, क्योंकि EOBI पेंशन हाउस की जानिब से जो मौक़िफ़ अख्तियार किया जाता है कि पेंशन हाउस की इनकम जो है वो बहुत हद तक कम है, पेंशन में इजाफा जो है वो ज़्यादा नहीं किया जा सकता, और पेंशनर्स की तादाद भी बढ़ती जा रही है, और पेंशन हाउस की इनकम जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो गई है। तो ये वो तमाम मसाइल हैं जिससे EOBI पेंशन में इजाफा जो है वो ज़्यादा नहीं किया जाता, या EOBI पेंशन में जो इजाफा है वो देर से किया जाता है। लेकिन इस सूरत हाल को काबू पाने के लिए हुकूमत की जानिब से जो है वो नई स्कीम मुतारिफ़ करवाई गई थी कि जिसके तहत EOBI पेंशन में नया इजाफा जो है वो हर साल 1 जनवरी को ही हुआ करेगा, और इसके अलावा EOBI पेंशन हाउस को कौमी ख़जाने से फ़ंड्स भी जारी होंगे। इस नई स्कीम के तहत EOBI पेंशनर्स को देगर भी मराद जो हैं वो दी जाएंगी, उनको देगर सहूलियात भी दी जाएंगी, जैसे कि मेडिकल की सहूलियात, या जो उनका अगर अपना घर नहीं है, वो किराए के घरों में रहते हैं, तो उस सूरत में भी उनको देगर मराद दी जाएंगी। तो इस सवाल से तमाम डिटेल आज की इस छोटी सी वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। लेकिन वीडियो की तफसील में जाने से पहले मेरी आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आइंदा भी इस तरह की लेटेस्ट अपडेट
آپ کو سب سے پہلے اس چینل پر مل سکے۔ اب آتے ہیں ویڈیو کی تفصیل کی طرف۔ ناظرین، EOB بزرگ پینشنرز جو کہ پینشن میں کم اضافہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ بہت زیادہ مایوس ہو چکے ہیں، جیسے کہ ان کا پچھلا اضافہ جو ہے وہ 15% کیا گیا تھا، اور اس کے بعد وفاقی کابینہ کے اجلاس میں بھی نیا اضافے کے حوالے سے جو ہے وہ اپڈیٹ سامنے آئی تھی۔ اعلان کیا گیا تھا کہ نیا اضافہ 1 جنوری 2025 سے جو ہے وہ لاگو کر دیا جائے گا، 2026 سے لاگو ہوگا۔ تو ناظرین، جیسا کہ EOBA پینشنرز کی جانب سے جو ہے وہ احتجاج کیا گیا تھا، EOBA پینشنرز کے حقوق کی نمائندہ جماعت ایپو لیبل فیڈریشن اور دیگر NGOs انٹرنیشنل یونینز نے مزدوروں کے لیے جو آواز اٹھائی، جس کے تحت کہ جیسے کہ دوسرے جو گورنمنٹ ملازمین ہیں یا گورنمنٹ کے مختلف محکموں کے جو ریٹائرڈ پینشنرز ہیں، چاہے وہ آرم فورسز میں سے ہیں یا سول گورنمنٹ کے ملازمین میں سے ہیں، پینشنرز ہیں، تو ان کی پینشن میں اضافہ یا ان کی جو سیلریز میں اضافہ کا اعلان جو ہے وہ ہر سال بجٹ کے موقع پر کر دیا جاتا ہے۔ لیکن EOBA بزرگ پینشنر جو کہ اپنی پوری زندگی ملک کی ترقی میں کردار ادا کرتے ہیں، اپنی سیلری سے ہی کنٹریبیوشنز کرتے ہیں، اور اس کے بعد جب ان کی عمر 60 سال یا ان کی مدت ملازمت کم سے کم جو ہے وہ 15 سال ہو جاتی ہے، تو وہ EOBA پینشن کے لیے اہل ہوتے ہیں۔ تو اس صورت میں بھی ان کی پینشن جو ہے وہ اتنی کم رکھی جاتی ہے کہ جس وجہ سے ان کی ضروریات زندگی جو ہے وہ پوری نہیں ہوتی۔ جیسے کہ اگر ہم دیکھے جائیں کہ EOBA بزرگ پینشنر جو کہ 60 سال کے یا 70 سال کے پینشنرز ہیں، بزرگ پینشنرز ہیں، تو اپنی وہ میڈیکل کی ضروریات بھی 11,500 میں پوری نہیں کر سکتے۔ تو ناظرین، یہ وجوہات تھیں کہ EOBA پینشن ہاؤس کو جو ہے وہ قومی خزانے سے فنڈ جاری کرنے کے حوالے سے اور پینشن میں ہر سال اضافہ کرنے کی وجہ سے، تو اسی وجہ سے جو ہے وہ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں جو ہے وہ اعلان کیا گیا تھا کہ حکومت EOBA پینشن ہاؤس میں اضافہ جو ہے وہ ہر سال جو ہے وہ 1 جنوری کو ہی کیا کرے گی، یعنی کہ پینشن میں اضافہ ہر سال 1 جنوری کو ہی ہوا کرے گا، کیونکہ EOBA پینشن ہاؤس ایک جو ہے وہ سیمی گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ سے ایک خود مختار ادارہ ہے، اور اس کے علاوہ اس کی اپنی جو ہے وہ انکم ہے، تو اس وجہ سے پینشن میں اضافہ جو ہے وہ ہر سال 1 جنوری کو ہوا کرے گا۔ تو ناظرین، اب جو مزید اپڈیٹ سامنے آ رہی ہیں کہ پینشن میں کتنے فیصد اضافہ کیا جائے گا اور کب تک کیا جائے گا، تو پینشن میں اضافہ جو ہے وہ 1 جنوری 2026 سے ہی لاگو ہوگا۔ اگر 18 جنوری 2025 سے پہلے نوٹیفیکیشن جاری ہو جاتا ہے EOBA پینشن ہاؤس کی جانب سے، تو اس صورت میں جو ہے وہ پینشن جنوری کی پینشن جو ہے وہ 1 فروری 2025 کو EOBA پینشن جو پینشنرز ہیں ان کے اکاؤنٹ میں اضافے کے ساتھ جو ہے وہ ٹرانسفر کی جائے گی۔ اور دوسری صورت میں اگر پینشن میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ 18 جنوری کے بعد جو ہے وہ جاری ہوتا ہے، تو نیا اضافہ جو ہے وہ فروری کی پینشن کے اوپر جاری لاگو ہوگا، اور اس کے علاوہ جو جنوری کی پینشن کا اضافہ ہے یہ بقایا جات کی صورت میں 1 مارچ 2025 کو EOBA بزرگ پینشنرز کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ جو پینشن میں اضافہ جو ہے کتنے فیصد ہوگا، تو پینشن میں جو EOBA پینشن ہاؤس کی جانب سے جو ہے وہ بورڈز آف ڈائریکٹرز کی میٹنگز کی گئی یا بورڈ آف ٹرسٹیز کی میٹنگ کی گئی، تو پینشن میں اضافہ جو ہے وہ صرف 15% جو ہے وہ بتایا گیا ہے۔ لیکن دوسری طرف وفاقی کابینہ کے اجلاس میں EOBA پینشن ہاؤس کو قومی خزانے سے فنڈ جاری جو ہے وہ کیے جانے کے حوالے سے بھی جو بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں کہ قومی خزانے سے فنڈ جو ہیں وہ جاری کیے، قومی خزانے سے فنڈز EOBA پینشن ہاؤس کو جاری کیے جائیں گے، اور اس کے بعد پینشن میں اضافہ جو ہے وہ کیا جائے گا۔ اگر قومی خزانے سے فنڈز جاری کیے جاتے ہیں تو 25 سے 35% تک کا اضافہ جو ہے وہ EOBA پینشن ہاؤس کی جانب سے کیا جائے گا، یعنی کہ فروری کی پینشن یا جنوری کی پینشن جو ہے وہ 25% اس میں مزید اضافہ شامل کیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ اگر فروری میں اضافہ ہوتا ہے تو جنوری کی پینشن جو ہے وہ اضافے کے ساتھ 1 مارچ 2025 کو EOBA بزرگ پینشنرز کے اکاؤنٹ میں جو ہے وہ ٹرانسفر کی جائے گی۔ ناظرین، اس کے علاوہ EOBA پینشنرز کو دیگر مراد بھی دی جائیں گی، ان کو میڈیکل کی سہولیات کے حوالے سے بھی جو ہے وہ تجویز ہے وہ پیش کی گئی ہے، جس کا حتمی اعلان جو ہے وہ بجٹ 2025-26 کے موقع پر کیا جائے گا کہ EOBA پینشنرز کو جو ہے وہ میڈیکل جو ہے وہ ریلیف بھی دیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ حکومت کی جانب سے جو اپنا گھر جو ہے وہ اسکیم جاری کی گئی ہے، تو جس میں EOBA پینشنرز کو بھی شامل کیا گیا ہے، اس پروگرام کی جو ہے وہ توسیع کی گئی ہے کہ EOBA پینشنر جو کہ جن کے اپنے گھر نہیں ہیں تو وہ بھی اپنا جو ہے گھر، حکومت کی جو اسکیم ہے اپنا گھر اسکیم کے تحت جو ہے وہ اپنا گھر وغیرہ جو ہے وہ پلاٹ وغیرہ جو ہے وہ قرضہ لے کے بنوا سکتے ہیں یا خرید سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ وہ سہولیات ہیں جو کہ EOBA بزرگ پینشنرز کو دی جائیں گی۔ مزید بھی دیگر سہولیات جو ہیں EOBA بزرگ پینشنرز کے دی جائیں گی۔ اس حوالے سے جیسے کہ تفصیلات سامنے آتی ہیں آپ لوگوں کے ساتھ اس چینل پر شیئر کر دی جائیں گی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔